دوستو یہ 2010 نسان میکسیما ہے، اس میں کوئی کوڈ نہیں ہے، لیکن انجن کے اندر بہت زیادہ مس ہے، اس میں کوڈ بالکل نہیں آتا ہے، سب چیز اوکے ہے لیکن مس فائر بہت زیادہ ہے۔ تو اس صورت میں آپ نے کیسے گاڑی کو چیک کرنا ہے، ڈائگنوز کرنا ہے؟ تو سب سے پہلے آپ نے جانا ہے ایکچویشن ٹیسٹ میں، بعد میں پاور بیلنس میں جانا ہے۔ تو وہاں پہ یہ یہ V6 انجن ہے، تو اس میں 6 سلنڈر ہے، تو آپ نے ایک انجیکٹر کو آف کرنا ہے۔ تو جیسا میں نے ایک کو آف کیا تو اس میں فرق آ گیا ہے۔ تو ابھی ہم آف کرتے ہیں دوسرے انجیکٹر کو، تو اس طرح آسانی کے ساتھ ہم اس کو ڈائگنوز کر سکتے ہیں۔ تو ابھی اس میں کوئی فرق نہیں ہے، 2 نمبر، اس کا مطلب ہے 2 نمبر ہے اگنیشن کوائل خراب ہے، تو اس میں کوئی فرق نہیں آیا۔ تو اس طرح اس کو آسانی کے ساتھ آپ ڈائگنوز کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی کوڈ نہ بھی ہو تو اس طرح آپ پاور بیلنس کے ذریعے ایکٹیویشن ٹیسٹ کے ذریعے گاڑی کو ڈائگنوز کر سکتے ہیں بہت آسانی کے ساتھ۔ تو ابھی ہم اس کو باہر نکال کے دوسرا اگنیشن کوائل فکس کرتے ہیں، تو دیکھتے ہیں کہ گاڑی صحیح ہوتا ہے کہ نہیں۔ تو اگر یہ اس سے صحیح نہیں ہو گیا تو اگلا اسٹیپ ہمارا ہوگا لاک کا۔ اگر وہ بھی صحیح ہے تو اس کا انجیکٹر میں بھی نکال دیں۔ تو یہ شارٹ کر رہا ہے، سائڈ سے شارٹ کر رہا ہے، تو ہم ابھی یہ دوسرا کوائل ہے، ہم دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ شارٹ کر سکتے ہیں، بالکل ادھر سے شارٹ کر رہا ہے، ابھی یہ کام چالو کر دیا ہے۔ تو اس کا کوائل میں پرابلم تھا، اس طرح آسانی سے ڈائگنوز کر دیتا ہے۔